अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज की वीडियो खास तौर पर उन लोगों के लिए बनाई गई है जिन्हें ये लगता है कि उनके ज़िम्मे कुछ ऐसे काम डाल दिए गए हैं जो नामुमकिन हैं और कभी किए नहीं जा सकते, या अल्लाह ताला ने उन्हें ऐसी आजमाइशों में डाल दिया है कि वो उन आजमाइशों से कभी निकल नहीं सकते। तो आज मैं आपको उस दुआ के बारे में बताने जा रही हूँ जिस दुआ को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पढ़ा था और जिसके ज़रिए उन्होंने दरियाए नील को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया था। इस दुआ से क्या क्या काम लिए जा सकते हैं, इसे कैसे पढ़ना है, इसका अमल या वजीफ़ा कैसे करना है, वो सब कुछ मैं आज आपको इस वीडियो में बताने लगी हूँ। इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा और अपने दोस्तों और अहबाब के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा क्योंकि ये बहुत ही फ़ायदेमंद वीडियो है। चाहे आपके कितने ही मुश्किल काम हो, चाहे कोई मुज़ी मर्ज हो, अल्लाह न करे किसी को कभी ऐसा हो, लेकिन अगर कोई कैंसर में मुब्तला है, शुगर जैसी बीमारी में मुब्तला है, या कोई ऐसा मर्ज हो कि जिसका इलाज आपकी समझ में नहीं आ रहा, ये दुआ आपके उस हर मर्ज को सही कर देगी, शिफा देगी। आपका हर वो काम जो आपको मुश्किल लगता है, नामुमकिन लगता है, वो ये दुआ करके दिखाएगी। फिर वो ख़वातीन जो कहती हैं कि मैं शौहर के हाथों ज़लील हो रही हूँ, उसके हाथों जुल्म का शिकार हो रही हूँ, ससुरालियों के हाथों जुल्म का शिकार हो रही हूँ, मुझे कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, उनसे अलहदा होना चाहती हूँ, अलहदगी के कोई रास्ते नज़र नहीं आ रहे कि क्या किया जाए, तो बस ये दुआ जो मैं आज आपको बताने लगी हूँ ये आपके लिए ऐसा ज़रिया बनेगी इंशाल्लाह कि आपको उन तमाम तकालीफ से निजात दिलाएगी। तो आप खुद सोचें कि इस दुआ के ऐसे फ़ायदे हैं कि अगर दरियाए नील शक हो सकता है, दरियाए नील 2 हिस्सों में तकसीम हो सकता है, तो यह आपकी ज़िंदगी में कैसे कैसे मौजज़ात बर्पा कर सकता है, कैसे कैसे इनकलाब बर्पा कर सकता है। अब मैं आपको बताती हूँ कि मैं किस दुआ और किस आयत का जिक्र कर रही हूँ और ये आयत किस सूरह के अंदर है। ये आयत हिस्सा है सूरह शौरा का। सूरह शौरा की ये आयत है 62, यानी सूरह शौरा की आयत नंबर 62 आयत है ये। और बहुत क्विक रिजल्ट्स हैं इस दुआ को पढ़ने के, इस आयत को पढ़ने के इतने क्विक रिजल्ट्स हैं कि ये जिसको भी बताई गई है फौरी तौर पर उनके मामलात सॉल्व हुए हैं, फौरी तौर पर उनके प्रॉब्लम सॉल्व हुए हैं। इससे पहले मैंने आपको एक आयत करीमा के बारे में भी बताया था जो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने मछली के पेट में पड़ी थी, और उसके भी मौजज़ाती जितने भी काम हैं और जितने भी मौजज़ात हैं वो मैंने आपको बताए थे। क्या क्या काम आप उस दुआ से ले सकते हैं वो भी, उस पर भी वीडियो मैंने पूरी बनाई थी। आयत करीमा को पढ़ने से अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को किस तरह से मछली के पेट से निकाल लिया, किस कदर तकलीफ़ और कर्ब में वो वहाँ पे मुब्तला थे, हम सोच भी नहीं सकते उस बारे में। लेकिन अल्लाह ताला ने अपने मौजज़ात फरमाए और अल्लाह ताला ने उनको वहाँ से निकाला। तो ख़ुद सोचिए कि ये दुआ जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पढ़ी थी और इतना बड़ा मौजज़ा हुआ कि हम ख्वाब में भी तसव्वुर नहीं कर सकते, तो ये दुआ हमारे लिए किस कदर फ़ायदेमंद होगी, ये आयत जो हम पढ़ेंगे किस कदर फ़ायदेमंद होगी। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये दुआ तब फरमाई थी जब फ़िरौन बिल्कुल उनके ऊपर सर पे चढ़ाया था, यानी वो उनको कहीं से भी मौका नहीं दे रहा था जाने का, उनकी ज़िंदगी जो थी वो ख़तरे में थी और किस कदर जो है वो मुश्किलात का सामना कर रहे थे फ़िरौन की वजह से। और बिल्कुल उस जगह पर जहाँ पर यानी दरिया के पास, हम सोच भी नहीं सकते कि हम एक दरिया जो है उसको अबूर कर जाएं, लेकिन अल्लाह ताला ने कैसा मौजज़ा फरमाया कि इस दुआ की बदौलत, इस आयत के बदौलत मूसा अलैहिस्सलाम जो थे उन्होंने एक जो दरिया था, इतना जॉइंट दरिया, ठीक है, जो हमने शायद हम में से बहुत सारे लोगों ने इतने जॉइंट दरिया कभी देखे भी ना हो, तो वो उस पे से गुजर गए। अल्लाह ताला ने ऐसा मौजज़ा फरमाया कि वो खुश्की वहाँ पर पैदा हो गई, वो 2 हिस्सों में तकसीम हो गया, वहाँ पे खुश्की में रास्ता बन गया और वो उस रास्ते में से गुजर गए। तो आप खुद सोचें कि अगर इतने बड़े बड़े मौजज़ात हो सकते हैं तो हमारी जो ज़िंदगियाँ हैं अभी उनकी जो मुश्किलात हैं वो उस नौयत की नहीं हैं। तो फिर आप खुद सोचें कि क्या अल्लाह ताला हमारी इन छोटी छोटी मुश्किलात को ख़त्म करने के लिए मौजज़ात नहीं कर सकता? बिल्कुल कर सकता है। तो क्यों ना हम उन दुआओं को अपना ज़रिया बनाएं, उन दुआओं को हम इस्तेमाल करें अपनी ज़िंदगियों में भी, जिन दुआओं के ज़रिए अल्लाह ताला ने उन अंबिया कराम को, उन नबियों को जो है वो निजात दिलाई इतनी बड़ी बड़ी तकालीफ से। और अगर आप इस दुआ का तर्जुमा देखते हैं तो उस तर्जुमे के अंदर साफ साफ ये बात मेंशन की गई है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि बेशक मेरा रब मेरे साथ है और वो मुझे गाइड करेगा, मुझे सही रास्ते की तरफ भेजेगा, मुझे सही रास्ते पर पहुंचाएगा।
اور میرے لیے آسانی پیدا کرے گا، تو بے شک صحیح راستہ جو ہے وہ وہی ہوگا جو آپ کو فائدہ دے گا. اور اس راستے کے اوپر اللہ تعالیٰ سے آسانیاں مانگنا، تو آپ خود دیکھیں کہ آپ کی جو تکالیف ہیں، جو بھی آپ کی مشکلات ہیں، وہ اس دعا کی وجہ سے ہو ہی نہیں سکتا کہ کمپلیٹ نہ ہو، یا آپ کو جو ہے ان تکالیف سے نجات نہ ملے. تو اگر آپ کی زندگی میں کوئی ایسے لوگ بھی ہیں جو آپ کے دشمن ہیں، جنہوں نے آپ کی زندگی کو بہت مشکل بنایا ہوا ہے، ان کی وجہ سے آپ کو آپ کی زندگی میں بہت زیادہ تکلیف برداشت کرنی پڑ رہی ہے، یہ ان خواتین کے لیے بھی ہیں یا ان لوگوں کے لیے بھی ہیں جن کو اپنے ان لاز کی وجہ سے جو ہے وہ پرابلمس فیس کرنے پڑے ہیں. صرف عورتوں کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا، آدمیوں کے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے کہ انہیں اپنے ان لاز کی وجہ سے جو ہے وہ پرابلمس فیس کرنی پڑتی ہیں، ان کے گھروں میں بہت زیادہ تصادم چلتا ہے. اس کے علاوہ آپ کے ارد گرد ایسے دشمن ہیں جو آپ سے طاقت میں زیادہ ہیں، جو آپ سے مال و دولت میں زیادہ ہیں، اور وہ اپنی اس طاقت اور مال و دولت کی وجہ سے آپ کو پست کر رہے ہیں، آپ کو تنگ کر رہے ہیں، آپ کو پریشان کر رہے ہیں. تو یہ دعا ان لوگوں کے لیے خاص ہے. آپ یہ دعا پڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کو غالب کرے گا آپ کے دشمنوں کے اوپر، ان لوگوں کے اوپر جو آپ کو تکلیف دے رہے ہیں، ان کاموں کے اوپر، خاص طور پہ جن کاموں کی وجہ سے آپ کو تکلیف پہنچ رہی ہے، یا وہ کام جو رکے ہوئے ہیں، پورے نہیں ہو رہے، یا وہ کام جن کا پورا ہونا آپ کے لیے بہت ضروری ہے کیونکہ آپ کی زندگی کا ایک اہم فیصلہ جو ہے ان کاموں سے جڑا ہوا ہے. تو یہ دعا آپ لوگوں کے لیے آپ کے حق میں بہت بہتر ہے. اچھا جی، یہ عمل کرنا کیسے ہے؟ اب بات کرتے ہیں کہ اس عمل کو کرنے کا طریقہ کیا ہے. تو یہ عمل 7 روز کا ہے، 7 دن کا یہ عمل ہے. اس کے بعد آپ نے یہ نہیں کرنا، 7 دن تک آپ نے یہ عمل کرنا ہے. سب سے پہلے آپ نے کسی بھی ٹائم، آپ کی نماز کے بعد بھی، کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہیں، یا آپ کے پاس کبھی بھی فارغ وقت ہے، تہجد کے وقت کر سکتے ہیں، عشاء کی نماز کے وقت کر سکتے ہیں، جس وقت بھی آپ کے پاس فارغ ٹائم ہے. آپ نے وضو کر لینا ہے. وضو کرنا ضروری ہے، ٹھیک ہے. یہ وہ خواتین نہیں کر سکتی جو اپنے خاص ایام سے گزر رہی ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے خاص ایام کا وقت جو ہے وہ پورا کر لیں، اس کے بعد ہی اس عمل کو کریں. اول و آخر آپ نے درود شریف پڑھنی ہے، اور اس کے بیچ میں آپ نے ایک پوری تسبیح جس میں 100 دانے ہیں، 100 بار آپ نے یہ آیت پڑھنی ہے. سورہ شعراء کی آیت ہے 62. یہ آیت آپ پڑھیں گے 100 ٹائمز. یہ ڈیلی آپ نے یہ کام کرنا ہے، اینی ٹائم فار 7 days. اور آپ کو اس چیز کا اندازہ ہو جائے گا جلد ہی کہ آپ کو غیب سے مدد حاصل ہوگی. غیب سے آپ کے کام ہوں گے انشاءاللہ. آپ کے تمام جو مسائل ہیں، جو آپ کی پرابلمس ہیں، وہ آپ کو سالو ہوتی نظر آئیں گی ون بائی ون. یہ جو عمل میں نے آپ کو بتایا ہے، یہ آپ کسی کے لیے بھی کر سکتے ہیں. یعنی کچھ خواتین پوچھتی ہیں کہ کیا ہم اپنے شوہر کے لیے کر سکتے ہیں؟ تو بالکل آپ اپنے ہسبینڈس کے لیے، اگر وہ کسی قسم کے پرابلم سے گزر رہے ہیں یا وہ کچھ فیس کر رہے ہیں، تو آپ ان کے لیے یہ کر سکتے ہیں. ہسبینڈ جو وہ اپنی وائف کے لیے کر سکتا ہے، آپ اپنے بچوں کے لیے کر سکتے ہیں، آپ اپنے والدین، اپنے بہن بھائیوں کے لیے کر سکتے ہیں، یا آپ اپنے کسی خاص رشتہ دار کے لیے بھی یہ عمل کر سکتے ہیں. پھر یہ کویشچن بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ ہم یہ چلتے پھرتے کر سکتے ہیں؟ جی ہاں، بالکل، آپ کاموں کے دوران بھی یہ عمل کر سکتے ہیں. بس ضروری یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کوئی عمل یا کوئی وظیفہ پڑھ رہے ہیں، کوئی ذکر کر رہے ہیں، تو آپ کا جو فوکس ہے، ٹھیک ہے، آپ اپنے ہاتھوں سے کام کریں، لیکن جو آپ کا ذہنی فوکس ہے نا، وہ آپ کا اس پڑھائی کی طرف، اس ذکر کی طرف ہونا چاہیے. اور ہمیشہ کوئی بھی عمل کرنے کے بعد، جب آپ نے ایک دن کے لیے وہ عمل کیا ہے، تو کوشش کریں کہ اس کے بعد آپ دعا لازمی کریں، دعا نہ چھوڑا کریں، کیونکہ دعا ایک بہت پاورفل چیز ہے جو کہ آپ کی ایک جو آپ عمل یا وظیفہ کر رہے ہیں اس کو کلیئر کرنے کے لیے کہ آپ کو بیسیکلی چاہیے کیا، تو اس کے لیے دعا مانگنا ضروری ہے. اور دعا مانگنے کے کیا طریقے ہیں وہ بھی میں اپنی بہت سی ویڈیوز میں آپ کو آلریڈی بتا چکی ہوں. اگر آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کو دعا کیسے کرنی ہے، تو یا اس کے لیے اس میں کیا کلمات پڑھنے ہیں، تو اس کے لیے آپ میری پریویس ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں. اپنی پرسنل سٹرگلز سے، آپ کے کیریئر کے اندر جو بھی پرابلمز آ رہی ہیں، آپ کسی بھی ایموشنل ٹراما سے گزر رہے ہیں یا پرابلم سے گزر رہے ہیں، تو میں آپ کو یہی ریکمینڈ کروں گی کہ یہ دعا آپ نے ضرور پڑھنی ہے. اور اس دعا کو اپنے آگے عزیز و اقارب تک بھی ضرور پہنچائیں. وہ چیز جس سے آپ کو فائدہ حاصل ہوتا ہے اسے آگے ضرور پہنچایا کریں، صدقہ جاریہ ہوتا ہے. اور مجھے بھی ضرور انفارم کیا کریں کہ آپ کو کیا فائدہ ہوا، تاکہ میں مزید آپ کے لیے اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ آپ کے سامنے لا سکوں، آپ کو مزید وہ ذکر و اذکار جو آپ کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں آپ کے ساتھ شیئر کیا کروں. کامنٹ سیکشن آپ کے لیے کھلا ہوتا ہے، کامنٹس میں آپ اپنے سوالات پوچھ سکتے ہیں، جوابات آپ کو دے دیے جاتے ہیں. اور ان دا اینڈ ویڈیو کے آخر میں بس یہی کہوں گی کہ حلال رزق کمائیے. کسی بھی وظیفے کو اللہ تک پہنچانے کے لیے، اپنی دعاؤں کو قبول کروانے کے لیے حلال رزق کھانا بہت ضروری ہے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ.